माँ असाबा का जो पहुंचा तुझे मिन हसनतिन भलाई से फमिन अल्लाह पस अल्लाह की तरफ से है। वमा असाबा का और जो पहुंचे तुझे मिन सय्यतिन बुराई में से कोई तकलीफ फमिन नफ्सी का पस वो तेरे अपने ही नफ्स से है। जी, अल्लाह तबारक व ताला जो है वो यहाँ पर फरमा रहे हैं कि अगर आपको कोई बुराई अच्छाई पहुंचे तो अल्लाह ताला की तरफ से होती है, और अगर कोई तकलीफ पहुंचे तो इंसान के अपने नफ्स की तरफ से होती है। देखें, बात यह है कि अल्लाह ताला की मशीयत है कि अल्लाह ताला ने इंसान को कुव्वत इरादा और इख्तियार भी दिया है, ठीक है, और खैर और शर की दोनों राहें भी बता दी हैं। तो अब जाहिर सी बात है कि जब बंदा जो है वो बुराई की तरफ जाएगा तो उसको जो है वो सय्या तकलीफ पहुंचेगी, ठीक है, और अगर अच्छाई की तरफ जाएगा तो उसको फायदा पहुंचेगा। लेकिन यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि अगर कोई बुराई की तरफ जाता है तो वो उसके अपने नफ्स की तरफ से उसको तकलीफ पहुंचती है, अगर वो अच्छाई की तरफ जाता है वो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसको फायदा मिलता है। लेकिन बात बड़ी गौर तलब है कि अल्लाह ताला ने जो है वो इंसान को जो है वो साहिब इख्तियार बनाया है। अल्लाह ताला ने जो है वो दो रास्ते भी बता दिए कि ये बुरा रास्ता है, ये अच्छा रास्ता है। अगर बुरे रास्ते की तरफ इंसान जाएगा तो उसको तकलीफ पहुंचेगी। तो किस वजह से पहुंची? क्योंकि उसने बुरा रास्ता इख्तियार किया। अगर अच्छे रास्ते की तरफ इंसान जाएगा तो उसको अच्छाई मिलेगी। तो किस वजह से ये अच्छाई मिली? ये अल्लाह के फजल से, यानी अच्छाई की निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ की है, और बुराई की निस्बत, तकलीफ की निस्बत अल्लाह ताला ने इंसान के अपने नफ्स की तरफ से की गई। ये क्यों कहा गया ऐसा? देखें, बात यह है कि अगर इंसान अच्छे अमल करेगा तो उसको अच्छा बदला मिलेगा। जो अच्छा बदला मिल रहा है ना, ये खालिसतन अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है। यानी हम ये जो सांस ले रहे हैं ना, हम तो इसका भी शुक्र अदा नहीं कर सकते। समझ में आ रही बात आपको? अगर ये एक सांस में ले रहा हूं, मेरे ख्याल से मेरी, अगर मैं सारी जिंदगी नेकियां करता रहूं तो ये एक जो सांस मैं अंदर करूंगा और बाहर करूंगा, ये उस सांस लेने के एवज भी अगर मेरी नेकियां रख दी जाए ना, तो शायद सांस लेना जो है वो अल्लाह ताला के जो फजल है वो बहुत बड़ा है मुझ पर, एक सांस लेना। और मेरी सारी जिंदगी की नेकियां, तो अगर मैं सारी जिंदगी बुराई कोई करूँ ही ना और नेकी ही करता रहूं, वो कम है। यानी अल्लाह तबारक व ताला के एहसानात इतने ज्यादा हैं कि अगर हम नेकी कर भी रहे हैं ना तो उसका हमें अच्छा बदला भी मिल रहा है ना, तो ये अल्लाह ताला के फजल से मिल रहा है। क्योंकि अल्लाह ताला के और भी कई एहसानात हैं हम पर, आंखें, कान, नाक, ठीक है, महसूस करने की हिस्स। ठीक, मेरी बात समझ में आ रही है आपको कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो है वो फायदे की निस्बत अपनी तरफ क्यों की और नुकसान की निस्बत जो है वो इंसान की तरफ क्यों की? ये बात समझ में आ रही है आपको बेटा? जी, आप जूम पार्टिसिपेंट भी मेरी बात फॉलो कर रहे हैं? जी सर। हाँ जी सर। जी, तो इसीलिए अल्लाह ताला ने एक और जगह पर फरमाया ना, ला इन शकर तुम, अगर तुम शुक्र करोगे, लाजीदन्नकुम, मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा, वाला इन कफर तुम, और अगर तुम इनकार करोगे, कुफर करोगे, ना शुक्री करोगे, इन आज़ाबी लशदीद, तो मेरा अजाब जो है वो शदीद है। तो ये इस आयत का मफहूम था। आगे चलते हैं। वअरसलनाका और भेजा हमने आपको रस्लो रसाइल से, ये लफ्ज़ लिन्नासी लोगों के लिए, रसूलन रसूल बनाकर, वाकफ और काफी है बिल्लाहि अल्लाह ताला, शहीदन बतौर गवाह। अच्छा, देखें, पिछली आयत में हमने ये भी पढ़ा था ना कि जो है ना, अगर इनको कोई जो है वो नेकी पहुंचती है तो वो कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से है, और अगर इन लोगों को बुराई पहुंचती है तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ब्लेम करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से बुराई पहुंची है। तो अल्लाह तबारक व तआला यहाँ कह रहे हैं, ये पिछली आयत को भी देखें, अल्लाह तबारक व तआला यहाँ फरमा रहे हैं कि अगर तुम्हें कोई नेकी पहुंच गई है ना तो ये अल्लाह ताला की तरफ से है, ठीक है, और अगर कोई बुराई पहुंची है ना, ये तुम्हारे अपनी नफ्स की वजह से पहुंची है, तुम्हारी बदनीयती या तुम्हारे काम ऐसे होंगे जिस वजह से जो है वो बुराई पहुंची। और नबी अलैहिस्सलाम को ब्लेम ना करो। क्यों? नबी अलैहिस्सलाम जो है, अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप सल्लम को जो है वो हमने भेजा है रसूल बनाकर, यानी आप सल्लम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुंचाने वाले हैं, ठीक है। तो जो भी ये बुराई है, ये नेकी है, ये min जानिब अल्लाह होती है, ठीक है। और वकफा बिल्लाहि शहीदा, और इस बात पर जो है वो अल्लाह तबारक व तआला बतौर गवाह काफी है। किसी और की जो है वो शहादत की जरूरत नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो रसूल है या नहीं, अल्लाह काफी है शहादत के लिए। जी, आगे चलते हैं। मैं युति रसूल, जो भी अतात करेगा रसूल की, फ़कद अता अल्लाह, तो तहकीक उसने अल्लाह की अतात की।
वमन तवल्ला, जो कोई मुंह मोड़ेगा, फमा, बस नहीं, अरसलना का, हमने भेजा, आपको अलैहि, उन पर, हफीजा, निगरान बनाकर। यानी अब देखें नबी अलैहिस्सलाम का एक मुकाम अल्लाह तबारक व तआला ने वज़ा फरमा दिया कि अल्लाह ताला ने आपको रसूल बनाकर भेजा है। तो अल्लाह ताला की तरफ से रसूल बना के भेजे गए हैं ना, तो जो अल्लाह के रसूल की अताअत करेगा तो इट मीन्स कि वो अल्लाह तबारक व तआला की अताअत कर रहा है। और अगर कोई मुंह मोड़ लेगा आपकी अताअत से तो आपने परेशानी हो ना, आपको हमने भेजा है, लेकिन आपको इन पर निगहबान बनाकर नहीं भेजा गया कि आप जो है वो इनको जो है वो सजा या जदा ना दें। सजा या जदा जो है वो अल्लाह तबारक व तआला देगा। अल्लाह तबारक व तआला जो है वो हफीज है, अल्लाह तबारक व तआला निगहबान है। ठीक है, तो आप सल्लम जो है लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, कुरान में सूरा अम्मा पारा में भी आता है ना कि आपको जो है वो इन पर निगहबान या थानेदार बना के नहीं भेजा गया। आपका काम है इन तक पैगाम पहुंचा देना। ये माने तो अच्छी बात है, इसका मतलब है कि वो अल्लाह की इताअत करेंगे। अगर नहीं मानेंगे ना तो अल्लाह ताला काफी इनसे हिसाब लेने के लिए। वयक़ूलून, और वो सब कहते हैं, ताअतुन, आपकी इताअत कबूल है, फरमाबरदारी कबूल है। फाइजा, फिर जब बाराज़ वो निकल जाते हैं, चले जाते हैं, मिन इंदिका, आपके पास से, बैयत, वो रात को मशवरा करता है, ताइफतुन, एक गिरोह, मिनहुम, उनमें से, गैरल्लज़ी, उसके सिवा जो तक़ूलू, आप कहते हैं। यानी ये बेसिकली जो है वो मुनाफिकीन के बारे में कहा जा रहा है कि मुनाफिकीन जो है वो जब आप सल्लम के पास बैठते थे ना तो आप सल्लम की हाँ में हाँ मिलाते थे। ठीक है, वयक़ूलूना ताअतुन, और वो कहते थे कि आप सल्लम की अताअत कर रहे हैं, आप सल्लम जो कह रहे हैं हमें कबूल है। फ़इज़ा बराज़ू, और जब वो चले जाते हैं, मिन इंदिका, आप सल्लम की तरफ से, यानी आप सल्लम से उठ के चले जाते हैं। बैयता, बैयता जो है ये रात में कोई काम किसी काम करने को कहते हैं। खुफिया तदबीरें जो है ना, उनके लिए बैयत मशवरा करने के लिए इस्तेमाल होता है। वैसे सिंपल अगर हो तो वो शाबिर होता है, हाँ मशवरे से। हाँ, रात के लिए, रात के वक्त जो काम करना हो ना उसको बैयता के लिए बैयता लफ्ज इस्तेमाल होता है। और सुबह के वक्त जो काम करना हो ना उसके लिए अज़ुहा का लफ्ज इस्तेमाल होता है अरबी में। तो ये रात को काम करते हैं, काम कौन सा कर रहे हैं, मशवरा कर रहे हैं। ठीक है, ताइफतुम मिनहुम, उनमें से एक गिरोह, क्या क्या जो है वो एक गिरोह मशवरा कर रहा है, गैरल्लज़ी तक़ूल, जो आप सल्लम ने बात नहीं की। यानी बजाय ये कि आप सल्लम की बात मानने के कि भाई आप सल्लम के सामने कह दिया हमने आप सल्लम की इताअत की, और रात को भी वो कहें कि जी नबी सल्लम ने बात ही की थी, बिल्कुल सही बात की थी, हम उनकी इताअत करते हैं। लेकिन रात को जो है वो आपकी नाफरमानी पर उतर आते हैं, यानी आप सल्लम के मुतालिक वो बातें कहते हैं जो आप सल्लम ने नहीं की, या आप सल्लम या यूं कह लें कि आप सल्लम की अताअत से वो इनकारी हो जाते हैं। रात को क्यों इनकारी होते हैं? उनके दिल में क्या होता है, क्या वजह? उनके दिल में होता है कि पता नहीं ये जो रसूल आया है वो एक किताब कहता है कि मैं किताब लेके आया हूँ, ये पता नहीं अल्लाह की तरफ से है, हमें तो ये लग रहा है कि अल्लाह की तरफ से नहीं है, इसने खुद बना ली है। इस तरह की जो है ना वो बातें किया करते थे। ठीक है, तो ये उनके दिल में ये बात थी, तभी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करते थे ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करते थे। देखें, अगर जो शख्स ये मान ले कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कह रहे हैं उनकी इताअत हम करेंगे तो बेसिकली अल्लाह ताला की इताअत है, तो फिर तो बात क्लियर है। लेकिन अगर कोई शख्स कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात की है ये अल्लाह की बात नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो इस कुरान का इनकारी है। वो ये समझता है कि ये कुरान जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से नहीं है। जब अल्लाह ताला की तरफ से कुरान नहीं है तो फिर कुरान किसने बना लिया? बकौल उनके या उनकी परसेप्शन के मुताबिक अगर देखें तो यही जो है ना जहन में लाएंगे ना कि ये फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस कुरान को बना लिया। बात समझ में आ रही है आपको? यानी नहीं समझ में आ रही बात? मन घड़त ये नहीं बता रहे। देखें, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में वो कहते थे कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की। जब नबी अलैहि वसल्लम की महफिल से उठ के चले जाते थे तो रात को जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों के खिलाफ मशवरा किया करते थे। इसका मतलब है कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिल से कबूल नहीं किया। क्यों हाँ नहीं जी कबूल सर, किया? कुछ इसलिए भी कबूल नहीं ना किया था, वो कुछ उम्मी कहते थे ना इन्हें। हाँ जी, नहीं उम्मी उम्मी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो कह लें कि एक एट्रीब्यूट है, एजाज है, खुसूसियत है कि भाई जो शख्स पढ़ा लिखा ही नहीं है तो ये किताब कैसे बना सकता है। तो वो ये समझते थे कि ये जो कुरान है ना ये अल्लाह की किताब नहीं है। अगर वो ये समझते ना कि अल्लाह की किताब है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते, और नबी अलैहि सल्लम की गैर मौजूदगी में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते। लेकिन यहां पर वो क्या कह रहे हैं
یہاں پر وہ کر رہے یہ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کہتے ہیں کہ ہم آپ کی اطاعت کر رہے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر موجودگی میں رات میں جو ہے الٹے سیدھے مشورے کر رہے ہیں. اٹ مینس کہ ان کے دل میں کھوٹ تھی. کیا کھوٹ تھی؟ کہ یہ کتاب جو ہے وہ اللہ کی کتاب نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ تبھی تو جو ہے وہ ماننے سے انکار کر رہے تھے نا. تو آگے کیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں؟ واللہ، اور اللہ تعالیٰ یکتب لکھتا ہے، ما جو یبیتون وہ سب رات کو مشورہ کرتے ہیں، فعارض پس راز کر لیں، منہ موڑ لیں، انہم ان سے، وتوکل اور بھروسہ کریں، اللہ اللہ تعالیٰ پر، وقف اور کافی ہے، باللہ اللہ تعالیٰ، وکیلا بطور کارساز. جی اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جو یہ سازشیں کر رہے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو لکھ رہے ہیں. کرامن کاتبین تو بیٹھے ہوئے ہیں نا، دائیں بائیں فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لکھ رہے ہیں ساری باتیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، آپ ان سے اعراض کریں، منہ موڑ لیں، پریشان نہیں ہونا آپ نے، اور اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو ہے نا بہترین کارساز ہے. وَقَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور اللہ کافی ہے کارسازی کے لیے. آپ نے پریشان نہیں ہونا. یا تو ان کو جو ہے وہ جہنم جو ہے وہ واصل کر دیا جائے گا، یا ہو سکتا ہے ان فیوچر ان کے دلوں میں کوئی مان اتر آئے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان لوگوں کو آپ کا ساتھی بنا دے. یہ آیت بعد میں نازل ہوئی نا، جب یہ لوگ مشورہ کر رہے تھے، اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی، تب انہیں پتہ لگا کہ یہ باتیں آخر والی چیزیں میں بتا دی. یہ تو کئی دفعہ ایسا ہوا، ایک دفعہ تو نہیں ہوا، کئی دفعہ ایسے ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ان کی باتیں ان کو بتا دی، اور لیکن وہ پھر وہ ایمان نہیں لاتے تھے، پھر ایمان نہیں لاتے تھے. یعنی ان کی تو حالت یہ تھی کہ اگر وہ کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ بھی دیکھ لیتے نا، تو وہ شاید یہ کہتے کہ ہم پر جادو کر دیا ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ اگر ان پر میں فرشتے بھی اتار دیتا تو تبھی انہوں نے کہنا تھا کہ ہم پہ شاید کوئی جادو کر دیا ہے. انہوں نے پھر بھی مان نہیں لانا تھا. پھر بھی ایمان نہیں لانا تھا. اس طرح کے لوگ تھے وہ. کتنے سخت تھے یہ لوگ. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. دیکھیں میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ اپنے آپ کو شعوری مسلمان بنائیں، عقل و فہم سے اپنے آپ کو مسلمان سمجھیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا اعزاز ہے ہم پر کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کر دیا ہے. ہمارے لیے ریزسٹنس کم ہے، ہم جو ہے وہ اسلام کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں، اسلام کے مطابق جو ہے وہ زندگی بسر کر سکتے ہیں. لیکن اپنے دلوں میں ایمان کو اتار لیں، شعوری طور پر اس کو سمجھ لیں کہ واقعی ہم مسلمان ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ہستی ہے جس کے سامنے ہم نے کھڑے ہونا ہے، یہ اللہ کا کلام ہے. اس کو شعوری طور پر اپنے دل و دماغ میں اتار لیں بات. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں نا، ہم ان کو لکھ رہے ہیں، ان سے اعراض کریں، اللہ پر بھروسہ کریں، اللہ تعالیٰ کافی ہے کارسازی کے لیے. ٹھیک ہے. تو ان کے وہ بیسیکلی ایسے حرکتیں کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ ان کے دل میں یہ تھا کہ یہ اسلام جو ہے وہ صحیح دین نہیں ہے، سچا دین نہیں ہے، یہ کتاب اللہ کی کتاب نہیں ہے. ان کے دل میں یہ تھا، تبھی تو وہ نافرمانی کرتے تھے. اگر ان کے دل میں یہ ہو کہ یہ سچی کتاب ہے، اللہ ہی کی کتاب ہے، تو پھر تو ایسی حرکتیں نہ کریں. ٹھیک ہے. تو آگے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ قرآن پاک میں مطلب یہ بھی تو ہوتا ہے کہ ان کے دل پتھر کی طرح سخت ہو جاتے ہیں، جی پتھر سے بھی بعضوں کا چشمہ پھوٹ جاتا ہے. جی ہاں، وہ اور ٹاپک ہے یہ تھوڑا سا یہ غور کریں. آگے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ افلا، کیا پس نہیں یتدبرون، وہ سب تدبر کرتے، غور و فکر کرتے، قرآن میں. ولو، اور اگر کانا ہوتا، من عند غیر اللہ، غیر اللہ کی طرف سے، لواجد، البتہ وہ پاتے، فی اس میں اختلاف کثیرن، بہت زیادہ. یعنی اس بات کا جواب اللہ تعالیٰ نے دے دیا. دیکھیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن پر غور نہیں کرتے، تدبر نہیں کرتے. اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت زیادہ اختلاف پاتے. وہ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا کہ کفر، کیا وہ فارسی کا محاورہ ہے کہ کفر کی بات کرنا جو ہے، کفر کو سمجھانے کے لیے کفر کی بات کرنا کفر نہیں ہوتا. دیکھیں اگر ہم فرض کر لیں کہ یہ قرآن جو ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود بنایا، تو قرآن کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ تقریباً 23 سال میں. اس دوران جو ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر کتنے فیزز آئے؟ عمر کا ایک حصہ پورا گزر گیا تقریباً. ٹھیک ہے. مکے میں بھی رہے، مدینے میں بھی رہے. ٹھیک ہے. اور جو ہے وہ جنگوں پہ بھی رہے. ٹھیک ہے. گھر کے مسائل بھی رہے. ایک اگر انسان کے ساتھ اتنے مسائل ہوں نا، تو اس کی بات میں جو ہے نا وہ کہہ لیں کنسسٹنسی نہیں رہتی، اس کی بات میں وہ ربط نہیں رہتا. لیکن قرآن کو دیکھ لیں، شروع سے لے کے آخر تک بغیر ربط کے کوئی بات ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے. یعنی اگر ہم اپنی بات کریں، ہم بچے تھے تو ہماری باتیں اور تھیں. ٹھیک ہے. ہم بڑے ہو گئے، ہماری باتیں اور ہو گئی. ہم بوڑھے ہونے جا رہے ہیں، ہماری باتیں اور ہو گئی. ٹھیک ہے. ہم بوڑھے ہو جائیں گے، ہماری باتیں مزید بدل جائیں گی.
اور اگر پوری لائف کو اگر ہم کتابچے کی شکل میں لے کے جائیں تو اس پوری کتاب میں کوئی ربط نہیں ملے گا ہمیں. کبھی ہم غصے میں آ کے بہت زیادہ ہائپر ہو جاتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کرنا شروع کر دیتے ہیں. کبھی ہم ڈس ہارٹ ہو کے رونا شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, پتہ نہیں کیا کچھ ہم کرتے رہتے ہیں اور پتہ نہیں کیا الٹی سیدھی ہم باتیں بھی کرتے رہتے ہیں. اس کو پورے اگر ترتیب دے دیں نا کتاب کی شکل میں تو کوئی ربط نہیں ہمیں ملے گا. لیکن پورے کے پورے قرآن میں ربط ہے. سورہ مریم اٹھا کے دیکھ لیں. ٹھیک ہے, سورہ مریم جو ہے وہ مکی صورت ہے. ٹھیک ہے, سورہ آل عمران اٹھا کے دیکھ لیں. سورہ آل عمران جو ہے وہ مدنی صورت ہے. ٹھیک ہے, سورہ مریم میں جو ملا ہے نا ہمیں وہ مریم علیہ السلام کا واقعہ, ٹھیک ہے, اسی طرح تقریباً سارا کا سارا واقعہ جو ہے سورہ آل عمران میں بھی ہے. کتنے عرصہ گزر چکا, کسی کو بات یاد رہتی کہ میں نے کیا لفظ بولا ہے, کیا لفظ نہیں بولا, کون سی میں نے جو ہے وہ سٹوری کہہ دی, کون سی نہیں کہہ دی. کسی کو کچھ یاد نہیں رہتا. اگر تھوڑا بہت یاد رہ بھی جاتا ہے نا تو کوئی نہ کہیں جو ہے وہ اختلاف مل جاتا ہے. لیکن قرآن میں تو ایسا کوئی اختلاف ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو دیکھیں اس پر نا ایک اور میں تھوڑی سی میں مزید بات کرنا چاہوں گا کہ یہاں پر جو ہے ایک شخص جو ہے وہ کن کے پاس آیا. ایک شخص جو ہے وہ آیا حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس. حضرت عبداللہ بن عباس جو ہے مفسر قرآن مشہور ہیں. حضرت عباس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا تھے. حضرت عباس کے بیٹے عبداللہ, یہ طائف میں جو ہے وہ جا کے انہوں نے زندگی گزارنا شروع کر دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد. طائف میں جو ہے وہ ان کے نام کی مسجد بھی بنی ہوئی ہے اور ان کی جو ہے وہ قبر بھی طائف میں ہے. ہر سال جو ہے وہ حج کرنے کے لیے آیا کرتے تھے مکہ میں. زیادہ فاصلہ نہیں ہے طائف اور مکہ کا. تو حضرت عبداللہ بن عباس کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہنے لگا میں تو قرآن میں کئی اختلافات کی باتیں پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے, ایک آیت اس نے کہا کہ ایک آیت میں ہے فلا انصاب بینہم ولا ہم یتساءلون, کہ قیامت کے دن ان میں کوئی رشتہ حائل نہ رہے گا اور نہ وہ ایک دوسرے سے سوال کریں گے. اور دوسرے مقام پر آتا ہے فاقبل منہم علی بعض یتساءلون, اور ان میں سے کچھ جو ہے وہ ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہوں گے. یہ کیا بات ہوئی. ٹھیک ہے, اور اسی طرح اور بھی کئی جو ہے وہ چیزیں یہاں بیان کی گئی ہیں. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے جو ہے عبداللہ بن عباس نے جو ہے وہ بیان کیا کہ جب اصل میں نا جب پہلا آپ کو پتا نا کہ 2 دفعہ سور پھونکا جانا ہے. ایک دفعہ سور پھونکا جائے گا تو سارے مر جائیں گے. ٹھیک ہے, قیامت برپا ہو جائے گی. پھر دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو سارے قبروں سے اٹھائے جائیں گے. جب پہلی دفعہ سور پھونکا جائے گا نا اور آسمان اور زمین میں سب بے ہوش ہو جائیں گے, اس وقت نہ کوئی رشتہ رہے گا نہ کوئی ناتا رہے گا, کوئی کسی کا کوئی حال چال نہیں پوچھے گا. یہاں تک آتا ہے کہ جو حاملہ عورت ہوگی وہ اپنا بچہ تک گرا دے گی, اتنی جو ہے وہ پریشان ہوگی. تو اس موقع کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا انصاب بینہم ولا ہم یتساءلون, ان کے درمیان کوئی رشتہ باقی نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, ماں جو ہے بچہ چھوٹا اپنی ماں کو پکار رہا ہوگا لیکن ماں کہے گی کہ دور دور رہو, مجھ سے میرے پاس نہ آؤ. ٹھیک ہے, اور جو دوسری آیت آتی ہے نا کہ وہ بعض ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہوں گے قیامت والے دن, یہ اس آیت میں ہے کہ جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو اس وقت جو ہے وہ لوگ اٹھیں گے ایک دوسرے سے سوال پھر کریں گے کہ بھائی کیا بنا کیا نہیں بنا, اس طرح کی باتیں جو ہے نا کریں گے. تو قرآن میں اختلاف نہیں ہے. تو یہ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ قرآن ہے. اور یاد رکھیے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اتنی بڑی ہے کہ ہم جو ہے وہ اس کا ادراک نہیں کر سکتے, سمجھ نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی بڑی ہے, اتنی بڑی ذات ہے کہ موسیٰ, جنہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام, سیدنا موسیٰ علیہ السلام, انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ میں گلاں تے کرنا ہے تھوڑے نال, میں تو ویکھنا بھی ہے, لیکن نہیں دیکھ سکے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اس طرح کا بنایا ہے کہ وہ اللہ کا ادراک نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, لا یدرکہ الابصار, کیا ہے وہ آیت, اس کو آنکھیں نہیں پا سکتی لیکن وہ سب کو پا لیتا ہے. ٹھیک ہے, یہ قرآن کی آیت ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا, اللہ پر غور کیا کریں. ٹھیک ہے, اور کوشچن تھوڑے سے ریز کیا کریں, شعوری مسلمان بنے. ٹھیک ہے, یہاں ہمارے مولوی بتاتے ہیں بھائی سوال کوئی نہیں کرنا بھائی, لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, جب بھی کوشچن آپ ریز کریں نا تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اس بات پر ایمان لانا ہے کہ یہ کتاب جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل شدہ کتاب ہے. ہمیں کوئی بات سمجھ میں آئے یا نہ آئے وہ الگ بات ہے. ٹھیک ہے, سائنس اس تک پہنچی ہے یا نہیں پہنچی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ جو ہے وہ ہر سیارہ جو ہے نا وہ گردش کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ ایک وقت ایسا تھا جب سائنس یہ کہتی تھی کہ جو ہے وہ زمین ساکن ہے,
اور سورج اس کے گرد گھوم رہا ہے. ٹھیک ہے, قرآن کہتا ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ گھوم رہی ہے. ٹھیک ہے, پھر ایک وقت ایسا آیا جب سائنس نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ نہیں جی زمین جو ہے اپنے محور کے گرد گھوم رہی ہے اور چاند ساکن ہے, تو سورج ساکن ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی قرآن کے خلاف بات ہوگی. لیکن اب آج کے سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا ہر چیز اپنے مدار میں گھوم رہی ہے, ہر چیز اپنے مدار میں گھوم رہی ہے. سورج بھی اپنے مدار میں گھوم رہا ہے, زمین بھی اپنے مدار میں گھوم رہی ہے. ٹھیک ہے, اور زمین اور دوسرے جو سیارے ہیں وہ سورج کے گرد گھوم رہے ہیں. تو یہ قرآن جو ہے نا اس کے ساتھ کوئی بات ٹیلی ہو یا نہ ہو, ہم نے ایمان لانا ہے. سائنس ابھی تک ہو سکتا ہے وہاں تک نہ پہنچی ہو, تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے پڑھا اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور ہماری نیکیوں میں اضافہ کرے. اللہ تعالیٰ اپنا قرب ہمیں نصیب کرے. یہاں پر میں ختم کر رہا ہوں آج کا سیشن.